رسول زمن کو مانتے ہیں، علی کو اور رسول زمن کو مانتے ہیں، بطول پاک و حسین و حسن کو مانتے ہیں، بطول پاک و حسین و حسن کو مانتے ہیں۔ مولا فرمائے کہ عقیدہ کیوں نہ ہو محکم ہمارا اے محمود، عقیدہ کیوں نہ ہو محکم ہمارا اے محمود، اصول دین کی طرح پنجتن کو مانتے ہیں، اصول دین کی طرح پنجتن کو مانتے ہیں۔ چار سے سانی زہرا روبو حشم وہی وہی شیران گفتگو، روبو حشم وہی وہی شیران گفتگو، کیا ہو بہو ہیں حیدری انداز آپ کے، کیا ہو بہو ہیں حیدری انداز آپ کے، اور زینب کے سلسلے میں کہوں گر تو ہے بجا، بیٹی وہی قدم بہ قدم ہو جو باپ کے، بیٹی وہی قدم بہ قدم ہو جو باپ کے۔ متفرقات سننے کے باہر چار مصرے اور حالات حاضرہ پہ ہیں کہ وہ علی کے بھی شیخ کے بھی مرید، جرح دیکھیں گے کہ وہ علی کے بھی شیخ کے بھی مرید، کیا سیاست نما ادائیں ہیں، کیا سیاست نما ادائیں ہیں، اور معتقد ان کے معترف ان کے، معتقد ان کے معترف ان کے، ایک کمرے میں دو ہوائیں ہیں، ایک کمرے میں دو ہوائیں ہیں۔ اب اختصار سے چار پانچ سلام و فرمائیں، ایک صلوات شاد قائم نظام جن سے ہے کل کائنات کا، قائم نظام جن سے ہے کل کائنات کا، ہم کو بھی آسرا ہے انہی پانچ سات کا، ہم کو بھی آسرا ہے انہی پانچ سات کا، اور مٹ جائیں ہم نہ دین محمد پہ آنچ آئے، مٹ جائیں ہم نہ دین محمد پہ آنچ آئے، مولا کو تھا خیال اسی ایک بات کا، مولا کو تھا خیال۔ اور یہ شعر دیکھو بطور خاص کہ عکا سے زندگی یہ حقیقی حسین ہے، عکا سے زندگی یہ حقیقی حسین ہے، اس آئینے میں دیکھیے چہرہ حیات کا، اس آئینے میں دیکھیے چہرہ حیات کا، اور گر مختصر فسانہ ہستی یہ حر لکھوں، گر مختصر فسانہ ہستی یہ حر لکھوں، قصہ یہ ہوگا ایک سحر اور ایک رات کا، قصہ یہ ہوگا ایک سحر اور ایک رات کا۔ اور یہ شعر بھی دیکھیں کہ اللہ رے جلالت انصار شاہدین، اللہ رے جلالت انصار شاہدین، ہر ایک نمونہ تھا
عمل الصالحات کا ہر ایک نمونہ تھا عمل الصالحات کا. اور یہ آخری شعر کہ اسب حسین ناقۂ صالح سے کم نہیں, اسب حسین ناقۂ صالح سے کم نہیں, آئینہ رن میں بن گیا والعادیات کا, اسب حسین ناقۂ صالح سے کم نہیں, آئینہ رن میں بن گیا والعادیات کا.